बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज 8 मुहर्रम से यौम आशूरा तक जो इस सूरत को पढ़ेगा, फ़कीर भी होगा तो अल्लाह पाक उसको बादशाह बना देगा। आज आप इस सूरत को पढ़ लें, इंशाअल्लाह आपकी सदियों से सालों से जो मुरादें पूरी नहीं हो रही इंशाअल्लाह पूरी हो जाएंगी। मोहतरम नाजरीन, आज का वजीफ़ा बहुत ही ख़ास और मुजरब वजीफ़ा है। आपकी खिदमत में लेकर हाजिर हूँ। हमेशा यही कोशिश करती हूँ कि आपकी खिदमत में ऐसे वज़ाइफ़ पेश करूँ जो पहले से आज़मूदा होते हैं, जो पहले से पढ़े जा रहे होते हैं। इधर से उधर से उठाकर या कहीं से भी पूछकर आपको वज़ाइफ़ नहीं बताती। हमेशा बहुत ही आज़मूदा, मुजरब और तसीर वज़ाइफ़ आपकी खिदमत में पेश करती हूँ। अगर आप लोगों को मेरे वीडियोज़ अच्छी लगती हों तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आज 8 मुहर्रम से लेकर यौम आशूरा तक जो इस सूरत को 40 बार पढ़ेगा, अल्लाह पाक उसको 40,000 हाजात पूरी कर देगा और उसको करोड़पति बना देगा। आज आपने इस वजीफ़े को करना है, इस अमल को करना है। ये अमल बहुत ही पुरतसीर और बहुत ही मुफीद है, बहुत ही फ़ायदेमंद अमल है। छोटा सा अमल है, आप इसको किसी भी वक्त कर सकते हैं। आप 8 मुहर्रम बरोज़ पीर आपने इस अमल को करना है। बहुत ही ख़ास अमल है। इस अमल के बहुत से फ़ायदे हैं। जिसने किया उसने इससे फ़ायदा उठाया और झोलियाँ उठा कर अपनी बहन को दुआएं दी कि हमें इस तरह का अमल बताया कि हमारी हर मुश्किल आसान हो गई। मेरी प्यारी बहनों और मेरे भाइयों, आज का वजीफ़ा बहुत ही ख़ास वजीफ़ा है। छोटा सा वजीफ़ा है, बहुत मुख्तसर सा, लेकिन बहुत ही फ़ायदेमंद और मुफीद वजीफ़ा है। आज आपने मेरे कहने पर इस अमल को कर लेना है। इंशाअल्लाह आपकी तकदीर के बंद ताले खुल जाएंगी, आपकी किस्मत चमक जाएगी, आपकी किस्मत जाग जाएगी। आपने वो हाजात जो बहुत अरसे से अपने दिल में रखी हुई और पूरी नहीं हो रही, इंशाअल्लाह आज आपकी हर हाजत पूरी होगी। अगर मेरी वो बहनें और मेरे भाई जो अपने बहन भाइयों के आगे हाथ फैलाने पे मजबूर हो गए हैं, तो इंशाअल्लाह वो आज मेरे कहने पे ये अमल करें। हमेशा के लिए उनकी मोहताजी ख़त्म हो जाएगी, उनको किसी के आगे हाथ नहीं फैलाने पड़ेंगे। तो आज अपनी मोहताजी को ख़त्म करने का ये अमल ज़रूर करें। आज 8 मुहर्रमुल हराम पीर वाला दिन बहुत ही रहमतों बरकतों वाला दिन है। इस दिन हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई, वो दुनिया में तशरीफ़ लाए। उनकी वजह से दुनिया में रोशनी ही रोशनी, नूर ही नूर फैल गया। तो आज के दिन किया गया हर अमल, हर वजीफ़ा अल्लाह का पसंदीदा वजीफ़ा होगा। और 8 मुहर्रमुल हराम का दिन, रहमतों बरकतों वाला दिन, उस दिन हर की गई दुआ कबूल होगी। तो आपने आज मेरे कहने पर ये अमल कर लेना है। आपने सिर्फ एक सूरत को 40 बार पढ़ना है। छोटी सी मुख्तसर सी सूरत है, लेकिन उसमें अल्लाह ताला की अज़मतें बयान की गई हैं। अल्लाह ताला से दुआ मांगी गई है, अल्लाह ताला से अपने लिए माफ़ी मांगी गई है। तो जब हम मुहर्रमुल हराम के महीने में मुसलसल इस्तिग़फ़ार का विर्द करते हैं तो अल्लाह ताला हमारे गुनाहों को बख्श देता है, हमारी गलतियों को माफ़ कर देता है। हमारी दरीना गलतियाँ जिनका हमें अंदाज़ा भी नहीं कि हमने जाने अनजाने में कौन सी गलती कर दी, किसी का दिल दुखा दिया, अल्लाह पाक इन गुनाहों को, गलतियों को माफ़ कर देते हैं, बख्श देते हैं। तो मेरी प्यारी बहनों और मेरे भाइयों, आज पीर वाले दिन का, 8 मुहर्रमुल हराम के दिन का बहुत ही ख़ास मुजरब वजीफ़ा जो मैं आपको बताने जा रही हूँ, आपने इस वजीफ़े को सच्चे दिल से पुख्ता यकीन के साथ करना है। दिलों में कोई वसवसे सवालात नहीं रखने। वो मेरी बहनें और वो मेरे भाई जो वजीफ़े कर कर के तंग आ गए हैं और मायूस हो चुके हैं, आप अल्लाह पाक की ज़ात पर भरोसा करके इस अमल को करें। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी हर मुश्किल को आसान कर देंगे, आपकी मायूसी को ख़त्म कर देंगे। मायूसी गुनाह होता है, तो आपने मायूस नहीं होना। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपकी हर दुआ, हर हाजत को कबूल करेंगे। अल्लाह पाक ने हमारे लिए बेहतरीन सोच कर रखा होता है। हम इस तरह के इंसान हैं कि अल्लाह हमारी एक ख्वाहिश को, एक हाजत को, एक दुआ को कबूल नहीं करता, तो हम अल्लाह पाक से फ़ौरन जो है शिकायत करने लग जाते हैं। तो मेरी प्यारी बहनों और मेरे भाइयों, जब हम अल्लाह को राज़ी करने के लिए किसी अमल को करते हैं तो अल्लाह हमारे लिए बेहतरीन रास्ते खोलता है, हमारे लिए आसानियाँ पैदा कर देता है। तो आज आपने पीर वाले दिन जो है ये बहुत ही ख़ास मुजरब वजीफ़ा करना है। छोटा सा अमल है, आपने इसको किसी भी नमाज के साथ कर लेना है। जब हम किसी भी नमाज के बाद किसी अमल को, किसी वजीफ़े को करते हैं तो हम बावज़ू होते हैं, हम अल्लाह के ज़िक्र और अज़कार में मसरूफ़ होते हैं, मशगूल होते हैं। तो जब हम अल्लाह का ज़िक्र करते हैं तो अल्लाह पाक
اپنے بندے سے راضی ہو جاتا ہے۔ تو جب اللہ راضی ہوتا ہے تو ہر کام میں آسانیاں پیدا ہو جاتی ہیں، آپ کی ہر خواہش پوری ہو جاتی ہے۔ اللہ پاک آپ پر اپنی رحمتوں کے دروازے کھول دیتا ہے، رزق کے 70 دروازے آپ کے لیے کھول دیتا ہے۔ تو میری پیاری بہنوں اور میرے بھائیوں، آج آپ نے یہ عمل کسی بھی نماز کے ساتھ کر لینا ہے۔ آپ کے پاس سارا دن ہے، ساری رات ہے، چاہے فجر کی نماز کے ساتھ کر لیں، ظہر، عصر، مغرب کی نماز۔ اگر آپ عصر اور مغرب کے درمیان اس عمل کو کریں تو اللہ پاک آپ کی ہر حاجت کو، ہر دعا کو قبول کر لیں گے۔ آپ کی بڑی سے بڑی مشکل ہے اس کو آسان کر دیں گے۔ آپ کے سر پہ قرض ہے، آپ کا اپنا ذاتی گھر نہیں ہے، اس کے لیے دعا کریں، انشاءاللہ اس پاک بابرکت مقدس مہینے میں اللہ پاک آپ کو اپنا ذاتی گھر دے دیں گے۔ وہ میری بہنیں جن کی عرصے سے شادی ہوئی ہے لیکن بچے نہیں ہیں، اولاد نہیں ہے، وہ اس عمل کو کریں، انشاءاللہ اس عمل کے وسیلے سے اللہ پاک ان کی گودوں کو ہری بری کر دیں گے، ان کو اولاد نرینہ کی نعمت سے نواز دیں گے۔ تو میری پیاری بہنوں اور میرے بھائیوں، وقت کا ضیاع نہ کرتے ہوئے ہم اپنے وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ وظیفہ جو ہے، اس وظیفے سے آپ کی ہر حاجت پوری ہوگی، آپ کے گھر سے فکر و فاقہ، تنگ دستی، غربت، محتاجی، سب سے بڑی چیز محتاجی ختم ہو جائے گی۔ آپ کو کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلانے پڑیں گے۔ اگر کوئی فقیر بھی ہوگا تو اگر آج اس نے یہ عمل کر لیا تو میرے اللہ کے حکم سے وہ بادشاہ بن جائے گا، وہ ارب پتی بن جائے گا، کروڑ پتی بن جائے گا۔ اللہ پاک اس پہ اپنی رحمتوں کے نزول کرنا شروع کر دیں گے، اس کے لیے غیبی خزانوں کے دروازے کھول دیں گے، اس کے لیے غیبی خزانوں کی مدد آنے کے اسباب پیدا کر دیں گے۔ تو آج آپ نے 8 محرم الحرام یہ وظیفہ کرنا ہے۔ آپ یہ وظیفہ 9-10 محرم تک اس وظیفے کو کر لیں گے تو میرا اللہ آپ کو ارب پتی بنا دے گا۔ تو آج آپ نے اس عمل کو بڑی ہی محبت کے ساتھ، پختہ یقین کے ساتھ، اللہ پر پورا بھروسہ رکھتے ہوئے آپ نے اس عمل کو کرنا ہے۔ جب بھی ہم کوئی عمل شروع کریں تو آپ نے درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا ہے، آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اگر میری کسی بہن کو یا بھائی کو درود ابراہیمی نہیں آتا جو ہم نماز میں پڑھتے ہیں تو وہ کوئی چھوٹا سا درود پاک بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ اس عمل کو جب آپ نماز پڑھ لیں تو اس کے ساتھ کریں، بہتر عمل وہی ہوگا کہ آپ چاہے نماز پر بیٹھے بیٹھے اس عمل کو کریں۔ اگر آپ کسی مجبوری کے تحت نماز کے ساتھ اس عمل کو نہیں کر سکتے تو آپ چلتے پھرتے بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ اس عمل کی بڑی فضیلتیں ہیں، بڑی برکتیں ہیں۔ آپ نے درود پاک کو 3، 5 یا 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اگر آپ 3 مرتبہ درود پاک پڑھتے ہیں تو اس کے ساتھ سب سے پہلے آپ نے جو پہلے نمبر پر جو وظیفہ کرنا ہے وہ اللہ کا صفاتی نام ہے، یا رزاقو یا وہابو، یا رزاقو یا وہابو، یا رزاقو یا وہابو، ان دونوں کو آپ نے ملا کر پڑھنا ہے۔ تو یہ ایک بار ہوگا، یا وہابو یا رزاقو، یا رزاقو یا وہابو، آپ نے ایک مرتبہ دونوں کو کٹھے ملا کے پڑھنا ہے۔ تو آپ نے ان کو 11 مرتبہ پڑھنا ہے، یا رزاقو یا وہابو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ آپ اپنے سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پہ گن کے پڑھ سکتے ہیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھ سکتے ہیں۔ تعداد میں کمی بیشی نہ کیجیے کیونکہ پھر اس سے عمل کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، وظیفہ آپ کو کوئی فائدہ نہیں دے گا۔ پھر آپ شکایت کریں گے کہ ہم نے تو یہ وظیفہ کیا تھا لیکن اس نے کوئی ہمیں فائدہ نہیں دیا۔ تو دوسرے نمبر پہ جو آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے، بہت ہی مختصر سی چھوٹی سی صورت ہے، وہ آپ نے پڑھنی ہے جو ہم نماز میں بھی روزانہ پڑھتے ہیں، سورہ فاتحہ پڑھنی ہے۔ آپ نے سورہ فاتحہ کو 41 مرتبہ پڑھنا ہے، 41 ٹائمز، 41 مرتبہ۔ آپ اگر چاہیں تو سیدھے ہاتھ کی انگلیوں پر گن کے پڑھ لیں، نہیں تو آپ تسبیح کے دانوں پر بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ سورہ فاتحہ کو 41 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے۔ جو شخص 8 محرم الحرام کو سورہ فاتحہ کو 41 مرتبہ پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس کی 41,000 حاجتیں پوری کرے گا، اس کی 41,000 مرادیں پوری کرے گا، اس کی 41,000 گناہوں کو معاف کر دے گا۔ تو اور ہمیں کیا چاہیے جب ہمارے گناہوں کی بخشش ہو رہی ہو، ہمارے چھوٹے سے عمل سے، ہمارے چھوٹے سے تھوڑا سا وقت نکالنے پہ اللہ ہمارے گناہوں کی بخشش کر رہا ہو، تو ہم کیوں نہ اس وقت سے، اس موقع سے فائدہ اٹھائیں، نہ کہ ہم بعد میں پچھتاتے رہیں، پتہ نہیں ہمیں یہ وقت ملے گا یا نہیں ملے گا۔ تو میری پیاری بہنوں اور میرے بھائیوں، تیسرے نمبر پہ اور آخری نمبر پہ جو آپ نے اللہ کا صفاتی نام پڑھنا ہے، اس میں ایک اللہ کا نام ہے اور دوسرا اس کا صفاتی نام ہے، یا اللہ یا کریم، یا اللہ یا کریم، یا اللہ یا کریم۔ آپ نے اس کو بھی 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ یا رزاقو یا وہابو پہلے نمبر پہ آپ نے جو پڑھنا ہے وہ بھی آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ دوسرے نمبر پہ آپ نے جو سورت پڑھنی ہے، سورہ فاتحہ کو
41 مرتبہ پڑھنا ہے۔ تیسرے نمبر پہ اور آخری وظیفہ جو آپ نے پڑھنا ہے، یا اللہ یا کریم، یہ بھی آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب آپ اس عمل کو کر لیں تو آخر میں پھر وہی درود پاک پڑھیں جو آپ نے ابتدا میں پڑھا تھا۔ جب آپ درود پاک پڑھ لیں تو وہیں بیٹھے بیٹھے، اگر آپ بیٹھے بیٹھے جائے نماز پہ عمل کر رہے ہیں تو اللہ کے حضور 10 منٹ کے لیے آنکھیں بند کر کے اپنی حاجت کو اپنے ذہن میں رکھ کر، اپنی مراد کو اپنے ذہن میں رکھ کر، اپنی خواہش کو اپنے ذہن میں رکھ کر، اپنی مراد کو اپنے ذہن میں رکھ کر اللہ پاک سے دعا مانگیں۔ میرا اللہ آپ کی ہر دعا کو قبول کرے گا، آپ کی ہر حاجت کو قبول کرے گا، آپ کی اللہ پاک بخشش کرے گا، آپ کی استغفار کو قبول کرے گا۔ اگر آپ چلتے پھرتے اس عمل کو کر رہے ہیں تو آپ اپنے حاجت کو، اپنی مراد کو اپنے ذہن میں رکھ کر اس عمل کو کریں اور اللہ پاک سے سچے دل سے، خلوص نیت سے دعا کریں۔ اللہ پاک آپ کی ہر حاجت کو، ہر خواہش کو پوری کریں گے، آپ کی ہر مانگی گئی دعا کو قبول کریں گے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو صدقہ جاریہ سمجھ کر میری ویڈیو کو شیئر کیجئے، لائک کیجئے۔ جزاک اللہ۔